بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللہ پاک آپ سب کو ہمیشہ سلامت رکھے. آمین ثم آمین. اس ویڈیو میں میں آپ کو اللہ پاک کے نام العدل کی فضیلت بیان کر رہی ہوں. العدل سراپائے انصاف، خوب انصاف کرنے والا، بے شک اللہ ہی بہتر انصاف کرنے والا ہے. جو شخص اس اسم کا ود کرتے رہے گا تو ہمیشہ اس کے ساتھ انصاف ہوگا اور زندگی کے ہر کام میں کامیابی ہوگی. اس اسم کے ود سے آسمانی بلاؤں سے نجات اور غائب سے روزی کے حصول پیدا ہوں گے. العدل، جو شخص جمعہ کے دن یا جمعہ کی رات 20 بار اس اسم کو پڑھے گا تو اللہ پاک اسے مخلوق کے لیے مسخر فرما دے گا انشاءاللہ. اللہ پاک ہم سب کو انصاف پسند بنائے. آمین ثم آمین.